تنهاي عشق مستی میں وہی اول وہی آخر وہی یاسین وہی طہٰ. حاضرین محفل، آج کی یہ خوبصورت شام، یہ میوزیکل نائٹ ہمارے دل عزیز بھائی تاج بازیگر کی جانب سے اس کے گھر میں ان کی دعوت پر ایک خوبصورت محفل کا اہتمام کیا گیا ہے. اس محفل کی خوبصورتی غزل کے نامور مشہور شاعر و گلوکار جناب نیت جان تمنا، جو اس وقت آپ کے سامنے ستار کی سر میں محفوظ ہیں، اس محفل میں بہت ہی اچھے دل عزیز اور خوبصورت دوستوں نے شرکت کی ہے. سب سے بڑی بات، عشقومن پراپر سے سابق امیدوار قانون ساز اسمبلی جناب ظفر محمد چادمکر صاحب، نوجوان سیاسی لیڈر، وہ بھی اس محفل میں آج موجود ہیں. یہ خوبصورت میوزیکل نائٹ تاج الدین بازیگر کے گھر میں ان کے اس خوبصورت وادی سے بہت سارے خوبصورت جوانوں نے شرکت کی ہے، جن کے نام کچھ اس طرح ہے. جناب ناصر خان، سخی مدد، اکبر حسین، مظفر الدین، اختر حسین، محمد رضا، محمد نبی، در خان، عقیل خان اور بہت سارے ہمارے ایسے دوست بھی شامل ہیں جن کے نام مجھے شاید یاد نہ ہو. Thank you.
Para kinsa mo na.